मुख्तलिफ लोगों को बेंच को भी आप ट्राई, लेकिन एक ही मैच हारने के बाद हमने देखा कि दाएं बाएं से अजीब अजीब बातें शुरू हो गई। तो कोई फील तो नहीं कर रहे प्रेशर या इसको कंटिन्यू करेंगे अपनी पॉलिसी को? देखिए, दाएं बाएं से बात आप लोग ही करते हैं। हमेशा आप लोगों के ही कहीं ना कहीं कोई चीज़ बना के या प्रेजेंट करके बताई जाती है। मुझे कोई इस पे नहीं होता कि किसी की बातों पे आके मैं अपना या हमारा जो प्लान है उसको चेंज करूं, और हम कोशिश करते हैं कि जो बेस्ट टीम के लिए हो या पाकिस्तान के लिए हो वो उसको तरजीह दें और उसको आगे रखते हुए हम चलते रहें, और यही मेरा मोटिव होता है और यही मेरी स्ट्रेंथ है, और इस पे भी मैं इसी पे बिलीव रखता हूँ। अब अभी जो फिटनेस कैंप लगा था, काफ़ी अरसे के बाद इस तरह का कैंप देखा गया, और आपके बारे में कहा जाता था जितना अरसा आप कप्तान रहे फिटनेस टेस्ट जो थे उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी गई। ये 10-12 रोज़ का जो कैंप लगा था काफूल में, उसके बाद फिटनेस मसाइल हुए, ये सब खिलाड़ी वही हैं जो उस कैंप में भी शामिल थे। क्या खासे अरसे के बाद इस तरह की जो एक सख्त किस्म की ट्रेनिंग हुई थी उसकी वजह से थोड़ा सा क्लैप्स होना शुरू हुए प्लेयर्स, या पार्ट ऑफ द गेम? देखें, जब भी आप अगर आपने पहले बात की है तो आप मेरे ख्याल से आपको ज़्यादा पता होगा कि उस दौरान कितनी क्रिकेट हुई है, और बैक टू बैक सीरीज़ थी, क्योंकि रेस्ट का टाइम इवन कि हमें घर में जाने का या फैमिली टाइम स्पेंड करना बहुत मुश्किल टाइम मिल रहा था। लेकिन एज अ प्रोफेशनल आप इस चीज़ के लिए रेडी होते हैं, और जब भी आप ऑन टूर होते हैं तो आप कोशिश करते हैं कि आप जब भी हमारे पास कोई टाइम होता है या शेड्यूल हमने ऐसा बनाया होता है कि हमने फ़िटनेस पे भी काम करना और स्किल्स पे भी काम करना है। देखें, ये पार्ट ऑफ द गेम है, कभी भी किसी को कुछ भी हो सकता है, और इंजरीज एक जो है वो एक गेम का हिस्सा है। लेकिन कोशिश हम ये करते हैं कि हर प्लेयर को लुक आफ्टर किया जाए। कैंप की जहाँ बात रही, देखें उसका फ़ायदा होता है हमेशा। फ़िटनेस जब आपकी अच्छी होती है, आपको जो है वो फ़िटनेस आपको मेंटल हेल्थ में, जब आप प्रेशर टाइम में आते हैं आपको थोड़ी सी हेल्प करती है। जब आप फ़िट होते हैं, आप स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो आपको उसमें थोड़ी सी हेल्प मिलती है। तो देखें, ये हम इस पे कभी नहीं मेरा हुआ या हमारी तरफ से हुआ कि फ़िटनेस पे हमने ध्यान नहीं देना, क्योंकि देखें जब आप पूरा ईयर का शेड्यूल देखते हैं तो उसमें आप कोशिश करते हैं कि जो ऑफ डेज़ हैं या हमें टाइम मिलता है हम उसको यूटिलाइज़ करें, जितना भी हो सके उसको फ़िटनेस में, स्किल्स में। देखें, सब चीज़ आपको मर्ज करके ही आपको प्लान करना पड़ता है। ये नहीं कि सिर्फ एक चीज़ को आप लुक आफ्टर करें, आपको तीनों या चार जो डिपार्टमेंट है उसको आपको लुक आफ्टर करना पड़ता है। बाबर, एशिया कप में और इंडिया वाले वर्ल्ड कप में पाकिस्तान इंजरीज़ की वजह से अहम मैचेस हारा भी सही, और आपको हमने देखा कोलंबो में नसीम शाह और हारिस एकदम से बाहर निकल गए। वर्ल्ड कप में फ़खर आपको आखिरी मैचेस में जाकर दस्तयाब हुए। अभी रिजवान और आज़म की भी इंजरी चल रही है, तो आगे आप वर्ल्ड कप खेलने जा रहे हैं, आपको दोबारा कप्तानी मिली है, तो क्रिकेट बोर्ड या आप लोग या मेडिकल बोर्ड इन चीज़ों को, जो हमें बड़े इवेंट्स के अंदर प्लेयर्स की इंजरी हो जाती है और बेंच की तरफ देखते हैं तो कप्तान को प्रॉब्लम हो रही होती है, इसका हल ढूंढ रहे हैं आप लोग आगे वर्ल्ड कप को देख के? और दूसरा, 200 रन बन रहे हैं, रन रेट को तनकीद हो रही है कि पाकिस्तानी टीम मॉडर्न डे क्रिकेट नहीं खेल रही है T20 में। देखें, जिस तरह मैंने पहले भी बात की है, इंजरी पार्ट ऑफ दी गेम है, और देखें लुक आफ्टर इस चीज़ पे किया जा रहा है। इसलिए हम कोशिश करें कि डिफरेंट कम्बिनेशन से खेलें, हम हर एक प्लेयर को अपॉर्चुनिटी दें, क्योंकि वर्ल्ड कप पास है, और उसमें हम कोशिश करेंगे कि हर जो हमारे 15 या 16 प्लेयर हैं वो रेडी टू प्ले हों। किसी भी प्लेयर को जो अगर अपॉर्चुनिटी मिले वो उसके लिए उसके पास इतना एक्सपीरियंस हो या वो खेला हो मैचेस को, उसको कोई मसला ना हो। तो ये पहले भी होता था, अभी हम कोशिश करें कि और जो है अपॉर्चुनिटी दें। डिफरेंट जो है वो जो हमारा बेंच स्ट्रेंथ है उसको चेक करें, उसको हम पूरा अपॉर्चुनिटी दें कि वो अपने आप को ज़रा डिफरेंट कंडीशंस में, डिफरेंट जगह पे अपने आप को ज़रा प्रूव कराएं, और कॉन्फिडेंस मेन चीज़ है, कॉन्फिडेंस देना उनको, और जो आगे जाके हमें हेल्प होगी। रिजवान अनफिट हुए हैं, जिस तरह सीरीज से बाहर हुए हैं, और बड़े अरसे तक आप दोनों की बड़ी अच्छी और 100 रन से ज़्यादा की हमेशा पार्टनरशिप कायम होती है। कितना मिस करेंगे उनको, क्योंकि आगे जो इंग्लैंड का दौरा है, आयरलैंड और वर्ल्ड कप है, तो क्या वर्ल्ड कप से पहले रिजवान फिट हो जाएंगे? देखें, जब भी आपका कोई मेन प्लेयर को इंजरी होती है तो आप जो उसको डेफिनेटली मिस करते हैं। ये नहीं कि मैं पूरी टीम मिस करती है, क्योंकि जिस तरह उसने सर्विस दी है पाकिस्तान को, जितनी उसने परफॉर्मेंसेस दी हैं वो आप सबके सामने है, और वो हमेशा जो है वो फाइटर है, और हमेशा वो
ہر چیز میں کوشش کرتا ہے کہ اپنا بیسٹ دے. اتنی خاص انجری نہیں ہے لیکن ہم کوشش کریں کہ اس کو جتنا سیو کریں, اس لیے 2 میچز کے لیے ہم نے اس کو جو ہے اس کا ریہیب ہوگا اسے NCA میں, اور پوری لک آفٹر کی جائے گی بیفور دا ورلڈ کپ. ایون کہ آئرلینڈ سے پہلے انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا, امید مجھے پوری ہے. اور اس پہ پوری پلاننگ اور وہ فیزیو سے ڈسکشن ہوئی ہے کہ کس طرح ہم نے لے کے چلنا ہے, اور دیکھیں انشاءاللہ ورلڈ کپ میں اس سے پہلے اویلیبل ہوں گے انشاءاللہ. السلام علیکم بابر, کیسے ہیں؟ دوسرا کویشچن آپ سے یہ تھا کہ مختلف کمبینیشنز آپ اس سیریز میں آزما رہے ہیں, مختلف پلیئرز کو ڈفرینٹ پوزیشن پر کھلایا جا رہا ہے. کیا آپ خود بھی 1 ڈاؤن پوزیشن پر کھیلیں گے اس سیریز کے اندر, کیونکہ اوپننگ کے اندر آپ بڑا اچھا پرفارم کرتے آئے ہیں. 1 ڈاؤن کے اوپر بھی ہم نے دیکھا نیوزی لینڈ سیریز کے اندر آپ نے اچھے اسکور کیے تھے. کیا اس پوزیشن کے اوپر بھی آپ آ کر کچھ کھیلیں گے ان 2 میچز میں؟ سر دیکھیں ڈپینڈ کرتا ہے, اگر ہم نے ایک ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ سے جانا ہوگا, ہم نے پلاننگ کی ہوگی, تو بالکل ہم کوشش کریں گے کہ اس اسپورٹ پہ جو ہے ہم ڈفرینٹ پلیئر بھی ٹرائی کر سکیں. اور دیکھیں اس سیریز کا ہمارا موٹو یہ ہے کہ ہم جتنا ایکسپیریمنٹ کریں اتنا اچھا ہے, لیکن اتنا ہمارا جو پہلے 4-5 نمبر ہم کوشش کریں گے ان کو ذرا جو ورلڈ کپ میں جانے اس طرح سے وہ ان کو پراپر اپرچونیٹی بھی ملے. اور ڈفرینٹ اگر کسی کو ہم سوئچ بھی کر رہے ہیں تو اسے کمیونیکیشن کر کے, یہ نہیں کہ وہ یہ چیزیں بھی میں نے تقریباً آپ لوگوں کے سے ہی نکل رہی ہیں کہ وہ کوئی پلیئر خوش نہیں ہے, وہ خوش نہیں ہے. کمیونیکیشن کے ساتھ جو چیزیں ہو رہی ہیں سب ہر چیز ہو رہی ہے, یہ نہیں ہے کہ بغیر کمیونیکیشن سے ہو رہی ہے, بیٹھ کے بات کر کے. اور جو ٹیم کا پلان ہے, جو ٹیم ریکوائرڈ ہے, اس حساب سے ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں. اور ہر پلے کو ہم نے میسیج دیا کہ ہم نے یہ نہیں کرنا کہ میرا سپورٹ نہیں ادھر ہے یا میرا نہیں ہے, جو پاکستان کے لیے بیسٹ ہے. اور ہم اور آپ جو بیٹھے ہیں وہ صرف یہ ہمارا موٹو ہے کہ ہم نے پاکستان ٹیم کو جتانا اور پاکستان کی پرفارمنس کو اوپر لانا. بابر, ہم نے لاسٹ میچ دیکھا ہے جس طرح ہم ہارے ہیں وہ فینس سے بھی نہیں ہضم ہو پا رہا, امید ہے آپ لوگوں سے بھی نہیں ہضم ہو پا رہا ہوگا. یہ بتائیے گا کہ کہاں پہ ہم نے لیگ کیا, بیٹنگ ہم نے سلو اسٹرائک ریٹ پہ کھیلا, اسکور کم کیا, یا بالنگ میں ہمیں جو ہے شاہین افریدی اور نسیم شاہ کی جس طرح انہوں نے 38 بالز پر 81 رنز دے دیے جو آپ کے ٹاپ بالر ہیں, تو وہ ان کی جو فارم ہے وہ آپ کے لیے ایک کنسرن ہے یا آپ جسٹ اس کو انجوائے کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اسکور کارڈ ہے کوئی بات نہیں؟ نہیں سر, انجوائے والی بات نہیں ہے. دیکھیں یہ کسی ایک بندے یا 2 بندے کی وجہ سے نہیں ہم ہارے, ہم ایز اے ٹیم ہارے ہیں. اور دیکھیں ہر ایون کہ بیٹنگ بولنگ نے ہم نے فیلڈنگ میں بھی تھوڑے سے کلیپس کیے ہیں جس کی وجہ سے ہم ہارے ہیں. اگر کیچز بھی ہم پکڑ لیں تو ڈفرینٹ گیم بال ہوتی. یہ نہیں ہے کہ کسی پہ بلیم گیم کریں. میرا ماننا یہ ہے کہ آپ جب جیتے ہیں ایز اے ٹیم جیتے ہیں اور ایز اے ٹیم ہارتے ہیں. لیکن جس طرح شہین و نسیم ہے, ون آف دی بیسٹ بولرز ہیں, ہی نوز کہ کم بیک کیسے کرنا ہے. اور اگر ایک میچ میں ہو جاتا ہے تو یہ پارٹ آف دی گیم ہے. یہ نہیں ہے کہ ہر دن ہر روز ایک بندہ ہی پرفارم کرے. 11 پلیئرز ہیں, سب کا کنٹریبیوشن ہونا چاہیے. اور کبھی ایک کسی دن نہیں ہوتا تو دوسرے بندے کا رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس چیز کو کور اپ کرے اور میچ جتا کے دے. یہی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایک دوسرے پہ بلیو رکھیں. اور جتنے بھی میچز ہیں اگر کسی کا نہیں دن ہو رہا تو ہم اس کو کور کریں, دوسرا بندہ جو ہے وہ مین آف دی میچ بنے, میچ جتا کے دے. السلام علیکم بابر بھائی. اچھا میرا سوال یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر جب جیت جو ہے وہ ٹیم کی بانڈنگ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. ہم نے دیکھا 2021 کا ورلڈ کپ, T20 ورلڈ کپ ہو یا پھر 22 والا ہو, اس کے اندر ٹیم جیت رہی تھی تو ٹیم کا بانڈنگ جو ہے وہ آپس میں بہت اچھی تھی. لیکن 23 کے اندر ہم نے دیکھا جس طرح ورلڈ کپ کے اندر شکست ہونا شروع ہوئی, ہاری ٹیم, تو اس طرح سے جو ہے وہ ٹیم کا آپس کی بانڈنگ جو ہے وہ تھوڑی خراب نظر آنے لگی فیلڈ کے اوپر. تو کیا 2024 کے لیے اس طرح سے آپ بنا لیں گے ایک ٹیم جو ایسی کمبینیشن ہو جو کہ آپس میں بانڈنگ بھی اچھی ہو, جو جیت کے لیے اہم ہو؟ دیکھیں بانڈنگ جتنا مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کے پاس زیادہ انفارمیشن ہوگی کہ بانڈنگ نہیں ہے, لیکن جتنا میں پچھلے 3 سال سے جو کپتانی رہا ہوں اس میں بھی مجھے جو ہے وہ یہ چیز نظر نہیں آئی. دیکھیں وہ اپ اینڈ ڈاؤنس کی وجہ سے آپ کیونکہ پرفارمنس پہ ریلیٹ کرتے ہیں تو جس وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ ہم اکٹھے نہیں ہیں. لیکن ہماری جو کوشش اور ہماری جو ایفرٹ وہ یہی ہوتی ہے کہ ہم نے میچز جتوانے ہیں, پاکستان کو جتوانا ہے. انڈیویجول اس میں آپ یہ انڈیویجول گیم تو ہے نہیں ہے, یہ تو ٹیم گیم ہے. تو جتنا ہم اس چیز کو اکٹھا رکھیں گے اور اکٹھا رہیں گے, اور ہمیشہ ہم اکٹھا رہتے ہیں اور اس چیز کو کنٹینیو کریں گے. میرے لیے اتنا مشکل نہیں ہے کیونکہ میں ان سب کے ساتھ کھیلا ہوں اور ان کے ساتھ ہماری کمیونیکیشن اور بانڈنگ ہماری اتنی
اچھی ہے کہ ہمیں ان چیز کا فرق نہیں پڑتا کہ میچ ہار گئے ہیں تو اس میں ہم ہاں ڈبیٹ کرتے ہیں ہم ایک دوسرے کے ساتھ یار کہ ہمیں یہاں پہ اچھا کھیلنا چاہیے تھا، یا ادھر ہم غلط تھے، یا ادھر ہم نے بہت اچھا کھیلا. تو یہ کمیونیکیشن جو ہے وہ ہماری اور اسٹرانگ ہو رہی ہے.